اجازت مانگی آئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ایک واقعہ ابو داؤد کی روایت ہے. ایک جو ہے قبیلے بنی عامر کے ایک جو ہے صحابی بیان کرتے ہیں کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پر داخل ہونے کے لیے اجازت مانگنے لگے, کیا میں اندر آؤں کیا میں اندر آؤں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خادم سے کہا جاؤ, جا کر اسے ادب سکھاؤ گھر میں آنے کا. اور گھر میں آنے کا ادب یہ ہے کہ سلام کرے اور سلام کرنے کے بعد اجازت طلب کرے. وہ صحابی نے پہلے ہی سن لی, مطلب آپ کا گھر بہت بڑا نہیں تھا, چھوٹا سا روم تھا, انہوں نے سن لی تو فوراً وہاں سے کہا السلام علیکم اور کیا میں اندر آؤں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اندر آؤ, تمہیں اجازت ہے. فوراً اپڈیٹ کر لیا صحابی نے. آپ صاحب نے بھی یہ نہیں بولے کہ اس کو سمجھ رہا نہیں کیا سلام نہیں, آپ نے کہا اس کی اصلاح کرو جاؤ. صحابی نے سن کے نہیں بولے غلطی ہوگی تو کیا ہوگا میرے سے, میرے کو کیا سب معلوم ہونا ضروری ہے کیا, بعد میں کرتا تھا. فوراً اپڈیٹ کر لیا, کہا السلام علیکم میں اندر آؤں, آپ نے کہا اندر آؤ. سلام کرنا ہے, اجازت لینا اور آنا ہے. وہ صرف اجازت لے رہے تھے, سلام نہیں کر رہے تھے. اندر آؤں اندر آؤں اندر آؤں, آپ نے کہا سلام کرو اور اندر آؤں.